बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, जहांगीर तरीन का बड़ा हमला हुआ है, अब सियासी हमला हुआ है तहरीक इंसाफ पे, और उन्होंने किस तरह खुफिया वार किया है उसकी पूरी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा और आपको बताऊंगा कि वो जो एक बड़ी बगावत थी जिसका मैं बार बार आपको बताता रहा था, अब वो खुलकर सामने आ गई है। और आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ के कितने लोग सामने आएंगे जो बगावत करेंगे, उसका सिलसिला अब शुरू हो गया है। इसके साथ साथ फैसल वाउडा, जी हाँ, वो जो बूट उठा के टॉक शोज में आ जाते थे ना, थैले में बूट डाल के, अब उन्हें, हालांकि वो एमएनए हैं, मिनिस्टर हैं, कराची के हल्के औरंगी टाउन से वो शहबाज शरीफ को हराकर असेंबली में पहुंचे हैं। कैसे जीते हैं उसकी भी तफसील बताऊंगा, लेकिन अभी हाजिर एमएनए को, फैसल वाउडा को, वही बूट वाले फैसल वाउडा, उनको सेनेटर बनाने का इरादा किया है तहरीक इंसाफ ने, और ऐलान किया है कि वो तहरीक इंसाफ के सेनेट के उम्मीदवार होंगे। आखिर क्या वजह हुई कि उन्हें सेनेटर बनाना चाहती है तहरीक इंसाफ? किसका हुक्म आया है कि इन्हें सेनेटर बनाया जाए, बूट वाले फैसल वाउडा को? ये भी आपको बताएंगे। अभी तक जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कीजिए, ताकि जो भी दोस्त देखना चाहे वीडियो फौरन उनके पास नोटिफिकेशन आ जाए, वो वीडियो देख सके। फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, और फेसबुक वाले दोस्त हमारे यूट्यूब को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इस पर मैसेज करके आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की जो सबसे बड़ी खबर है, वैसे तो दूसरी बहुत खबरें हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी खबर, अनोखी खबर है, वो ये है कि फैसल वाउडा को तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि सेनेट का इलेक्शन लड़वाया जाए और उन्हें सेनेटर बना दिया जाए। हालांकि वो मौजूदा फेडरल मिनिस्टर है, वफाकी जो वाटर एंड पावर है उसकी मिनिस्ट्री उनके पास है। बच्चा, पिछले दिनों आपको याद होगा, पिछले कई महीनों पहले वो साकिब निसार साहब थे, उनके साथ घूमते थे। वो डैम बनाने के सिलसिले में बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते थे। टॉक शोज में जब वो आते हैं तो वो बूट लेके आते हैं, जो बूट निकाल के वो रख देते हैं टेबल पे। काशिफ अब्बासी साहब के टॉक शो में आपको याद होगा, वो बूट निकाल के उन्होंने रख दिया था टेबल पे। तो अब कुछ हल्के हैं जो चाहते हैं फैसल वाउडा को सेनेटर बना दिया जाए, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनका केस चल रहा था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार बार कह रही थी, वफाकी वजीर साहब आ जाइए, हम भी आपके मुंतजर हैं, हमने भी फैसला करना है, आप कोई अपना अपॉइंटमेंट दीजिए, टाइम दीजिए, ताकि हम अपना फैसला कर सके। लेकिन वो फैसला आता उससे पहले ही तहरीक इंसाफ ने फैसला किया कि फैसल वाउडा को सेनेटर बना दिया जाए ताकि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाए। अच्छा, अब ये तहफ़्फ़ुज़ कैसे हासिल होगा? तहफ़्फ़ुज़ ऐसे हासिल होगा कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फैसल वाउडा के खिलाफ फैसला देती है और कहती है कि फैसल वाउडा साहब अपनी सीट से, उन्हें फारिग किया जाता है एमएनए की सीट से, तो तहरीक इंसाफ के वो सेनेटर बन चुके होंगे और वो सेनेट में सिक्योर होंगे, एमएनए की सीट से वो फारिग होंगे। इंसाफ का बोलबाला भी हो जाएगा। अदालत का फैसला जो पिछले कई महीनों से, तकरीबन एक साल से आ ही नहीं रहा और तारीख पे तारीख लगे जा रही है, तो अदालतें भी आज़ाद होकर अपना फैसला दे देंगी, ये साबित हो जाएगा। देखिए, अदालतें आज़ाद हैं और फैसला दे दिया, और जो फैसल वाउडा साहब हैं वो सेनेटर बन जाएंगे अगले 6 साल के लिए, उनकी भी सीट पक्की हो जाएगी। फैसल वाउडा साहब जिन हलकों के ब्लू आइड बॉय हैं और जिन हलकों में उनकी बहुत पजीराई है, जिन हलकों को वो खाने करवाते हैं, दावतें देते हैं, पार्टियां करवाते हैं, वो जो आम सियासी शऊर रखने वाला पाकिस्तानी है वो बखूबी जानता है, क्योंकि जब उनके हाथ में बूट आ गया था तो उन्होंने खुद बता दिया था कि वो किसकी सरकार हैं। बूट वाली सरकार के वो मानने वाले हैं या उनका दिफा करने वाले हैं, वही बूट पॉलिश करने वाले हैं। तो अब वो हल्के भी चाहते हैं कि फैसल वाउडा साहब को पहुंचा दिया जाए सेनेट में और उन्हें सेनेटर बना दिया जाए और कानून की बालादस्ती हो जाए और अदालतें भी आज़ाद हो जाए, ताकि आज़ादी से वो अपना फैसला दे सके। लेकिन एक और जो अहम और दिलचस्प बात है वो तहरीक इंसाफ में होने वाली बगावत है। तहरीक इंसाफ में जब से जहांगीर तरीन ने छोड़ी है तहरीक इंसाफ का बुरा वक्त शुरू हो गया है सियासी तौर पे, क्योंकि अब सेनेट इंतखाबात से पहले ही एक बड़ी बगावत सामने आ गई है। मैं अपनी मुतअद्दिद वीडियोस में आपको बता चुका था, तकरीबन 57 के करीब, 57 के करीब ऐसे एमपीएज हैं पंजाब में जो बगावत करने को तैयार है।
اب جو خرم لغاری سامنے آئے جو مظفر گڑھ 275 سے وہ سامنے آئے اور انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ ان کے علاوہ بھی کئی ایسے ایم پی ایز ہیں جو عثمان بزدار سے ناخوش ہیں. نہ صرف ناخوش ہیں، وہ تو یہاں تک کہہ رہے ہیں خرم لغاری کہ بھائی یہ تحریک انصاف نے نوجوانوں کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، ہمیں استعمال کیا دھرنوں میں، ٹائیگر فورس میں ووٹ ڈالنے کے لیے، اور اب ہمیں اٹھا کر باہر پھینک دیا ہے. اس کی مثال آپ کو نظر آئے گی. اب اگر یہ سینیٹرز کے آپ نام دیکھیں نا، عبدالحفیظ شیخ کو سینیٹر بنایا جا رہا ہے، تحریک انصاف انہوں نے کب جوائن کی مجھے بتا دیجئے. ثانیہ نشتر صاحبہ کو سینیٹر بنایا جا رہا ہے، تحریک انصاف انہوں نے کب جوائن کی بتا دیجئے. اس طرح کے متعدد لوگ ہیں اب جنہیں سینیٹر بنایا جا رہا ہے، ان کا تحریک انصاف سے دور دور تک تعلق ہی نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب نے لوگوں کو استعمال کیا ہے. اب بھی وہ جو عام عوام ہے، یوتھ ہے، ان کو استعمال کر رہے ہیں. لیکن یہ جو لغاری صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے بھائی اب نہیں ہوتا، اب ہم استعمال ہونے کو تیار نہیں ہیں. اور عثمان بزدار جس پر تو باتوں کا کوئی اثر ہی نہیں ہوتا، سمن بکمن والا معاملہ ہے، نہ اسے سنائی دیتا ہے، نہ اسے دکھائی دیتا ہے، نہ اس سے کچھ بولا جاتا ہے. 77 ارب روپے کی کرپشن کا الزام لگایا ہے ان لغاری صاحب نے کہ جو عثمان بزدار ہے انہوں نے 77 ارب کی کرپشن کی ہے. ساتھ ساتھ وہ جو نیب کا کیس چل رہا تھا شراب کے لائسنس والا، اس حوالے سے بھی خرم لغاری صاحب نے بتایا کہ وہ لائسنس دینے میں بھی پیسہ بنایا گیا. سیریس الزامات ہیں. خرم لغاری نے بتایا کہ آنے والے دنوں میں کئی ایسے وزیر ہیں پنجاب اسمبلی میں، جھنڈے والی گاڑی میں گھومنے والے وزیر ہیں جو بغاوت کرنے والے ہیں، اور تحریک انصاف پنجاب میں ایک بڑی بغاوت ہونے والی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ وہی لوگ ہیں یہ جنہیں جہانگیر ترین اپنے جہاز میں بڑھ کے لے کر آئے تھے. باقاعدہ ابھی ریاض فتیانہ جو ایم این اے انہوں نے انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں انکشاف کیا ہے کہ تقریباً 23 میں سے 21 ایسے لوگ ہیں جنہیں جہانگیر ترین اپنے جہاز میں لے کر آئے تھے، اور وہ تحریک انصاف کو چھوڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا پھر اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس سے خوش نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے ریاض فتیانہ کے مطابق کہ لیڈرشپ کا کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہے، کوئی سیاسی سمجھ بوجھ نہیں ہے. صرف آپ نے دیکھا ہوگا چاہے عثمان بزدار ہو، چاہے وزیر اعظم عمران خان ہو، مافیا کو پکڑ لیا، کرپٹ عناصر کو پکڑ لیا، این آر او نہیں دوں گا، یہ رٹ ہے پورے 2.5 سال 3 سال سے. لیکن عوام کی جو مسئلے ہیں، عوام کی جو خدمت ہے، اس جانب کوئی توجہ نہیں ہے. اور یہ جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں، پہلے بھی میں نے اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتایا تھا، انہیں ہر 5 سال بعد یہ الیکٹیبلز ہوتے ہیں، انہیں اپنے حلقے کی عوام کو بتانا ہوتا ہے کہ انہوں نے 5 سال کیا کیا اور اب آگے وہ کیا کریں گے. تو یہ جو پنجاب کے ایم پی ایز ہیں یہ کھل کر اب بغاوت کر رہے ہیں عثمان بزدار کے خلاف، عمران خان کے خلاف، اور جہانگیر ترین کی انہیں پوری پشت پناہی حاصل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہیں جہانگیر ترین لے کر آئے تھے اور عمران خان کو وزیر اعظم بنایا تھا. آپ یقین کریں پنجاب میں مسلم لیگ نون کا ووٹ توڑنا مشکل ہو گیا تھا. وہ جو طاقتور حلقے جس پر کام کر رہے تھے ان کے لیے مشکل ہو گیا تھا کہ مسلم لیگ نون کا ووٹ توڑا جائے، اور پھر بڑی مشکل سے تحریک انصاف کو پنجاب میں اقتدار دلوایا گیا. باقاعدہ کراچی ایم این اے کم پڑ گئے تھے، کراچی سے پی ایس پی سے جو وعدے کیے ہوئے تھے ان کو پیچھے ڈالا گیا، اور پی ایس پی کو کہا گیا بھائی اگلی بار آپ کو دیکھیں گے. یہاں سے ایم این اے بنائے گئے تحریک انصاف کے کراچی سے، اور پھر عمران خان صاحب کے لیے راہ ہموار کی گئی. تو ایک بڑی داستان ہے، جب اگر اس کی کبھی کوئی کتاب آئے گی تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کیا کچھ ہوا تھا رات کے اندھیرے میں 2018 کے انتخابات میں. لیکن اب جو تحریک انصاف کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، بغاوت ہو رہی ہے، یہ صرف اور صرف عوام کا وہ غیظ و غضب ہے، وہ غصہ ہے جو اب حلقوں میں ان ایم این اے ایم پی ایس کو فیس کرنا پڑ رہا ہے. اب لوگ ان کے در پر جا کے کہہ رہے ہیں کہ ایسی تبدیلی ہمیں منظور نہیں ہے، اور سینٹ کے انتخابات اس بات پر اور مہر لگا دیں گے جس طرح اگر سینٹ کے انتخابات میں بغاوت ہوگی، کیونکہ اب ان ایم این اے اور ایم پی اے نے یہ تہیہ کر دیا ہے کہ یہ ووٹ بھی نہیں دیں گے، یہ نہ تو تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے نہ کسی اور کو ووٹ دیں گے. کہ تحریک انصاف یہ بھی نہ کہے کہ انہیں خرید لیا ہے اپوزیشن والوں نے، یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم سے جھوٹے وعدے کیے گئے تھے، اب ان وعدوں پہ ہمیں بھروسہ نہیں ہے، ہمیں جو ہے وہ دھوکہ دیا گیا ہے، لہٰذا ہم سینٹ پہ ووٹ بھی نہیں دیں گے. تو یہ بڑی بغاوت ہے اب تحریک انصاف میں. آئیے آنے والے دن بڑے چیلنجنگ ہوں گے عمران خان صاحب کے لیے، اور اب
یہ جھوٹ نہیں چلے گا, یہ دھوکہ نہیں چلے گا, یہ فریب نہیں چلے گا. عوام سب جانتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے اور کون کر رہا ہے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے. ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے, آپ باخبر رہیں. اور فیس بک اور واٹس ایپ پہ بھی آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.